सब्सक्राइब कीजिए हमारे शुब्बान अल हदीस चैनल को, बेल आइकॉन को दबाएं हमारे वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए। अगर आप हमारे प्रोग्राम की लाइव स्ट्रीमिंग देखना चाहते हैं तो आज ही हमारे फेसबुक पेज बड़ी मस्जिद को लाइक करें। इन्नल हम्दलिल्लाहि नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल फला हादिय लहु व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मन अमिल सालिहन मिन ज़करिन औ उन्सा व हुवा मुमिन फलनुहयियन्नहु हयातन तय्यिबतन व लनजज़ियन्नहुम अजरहुम बिअहसनि मा कानू यअमलून। मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन व सामिईन, हर किस्म की हम्द व सना, किब्रियाई व बड़ाई और इबादत व बंदगी लायक और मुनासिब है अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए, जो हम सब का खालिक है, मालिक है और पूरी कायनात का रब है। और दरूद व सलाम नाजिल हो तमाम नबियों और रसूलों पर, ख़ास तौर पर नबी आखिरुज़्ज़मां जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बेशुमार दरूद व सलाम नाजिल हो। अल्लाहुम्मा सल्लि अलैहि अल्लाहुम्मा बारिक अलैहि। गुज़श्ता खुतबा जुमा को आपके सामने खुदकुशी के इलाज के ताल्लुक से गुफ्तगू की गई थी और हमने ये कहा था कि सिर्फ और सिर्फ दुनिया में मज़हब इस्लाम वाहिद वो मज़हब है जिसमें खुदकुशी का मुकम्मल इलाज मौजूद है। आदमी खुदकुशी क्यों करता है? आमतौर पर वो अपनी जिंदगी से खुश नहीं रहता, खुशहाल जिंदगी से महरूमी की वजह से आदमी आमतौर पे खुदकुशी का रास्ता चुनता है। खुशहाल जिंदगी लोगों की समझ के एतबार से दुनिया में आमतौर पर ऐसा होता है कि माल दौलत की फरावानी होनी चाहिए, इज्जत शोहरत होनी चाहिए, दौलत और मनसब होना चाहिए। लेकिन हकीकत यह है कि दौलत, इज्जत, शोहरत, मनसब ये खुशहाल जिंदगी का जामिन नहीं है। अगर ये खुशहाल जिंदगी का जामिन होता तो बहुत सारे दुनिया में पैसे वाले, इज्जत वाले, शोहरत वाले, जाहो मनसब वाले खुदकुशी ना करते। या इसी तरीके से बहुत सारे दौलत, शोहरत, इज्जत और माल के मालिक बेचैन न रहते, परेशान न रहते, उनकी आंखों से नींद गायब न होती। तो दरअसल सच्चाई से मुंह मोड़ करके कोई इंसान कहां तक जा सकता है? सच्चाई यही है कि खुशहाली इन सारी चीजों को नहीं कहती, बल्कि खुशहाली कुरान हदीस के अंदर, इस्लाम के अंदर जिन चीजों को बताया गया है, आदमी माने ना माने वही खुशहाली है। तो खुदकुशी का इलाज सिर्फ मजहब इस्लाम में है और खुदकुशी का रास्ता इंसान खुशहाल जिंदगी ना होने की वजह से उसको चुनता है। इसी को ध्यान में रखते हुए आज आपके बीच में हम खुशहाल जिंदगी का राज या उसके उसूल या उसकी बुनियादें क्या हैं उसके ऊपर थोड़ी गुफ्तगू करेंगे।
کچھ پرانی باتیں جو گزشتہ جمعہ میں آپ نے سنا ہے وہ باتیں بھی اس میں شامل ہیں، اور کچھ نئی چیزیں آپ کے سامنے آئیں گی، جیسے کہ خودکشی کے علاج میں آپ کے سامنے ہم نے یہ بات کہی تھی کہ حقیقی معنی میں ایک آدمی کو اگر خودکشی سے بچنا ہے تو اس کو مسلمان بننا پڑے گا. سب سے پہلی بات، بنیادی بات، بغیر مسلمان بنے اس کے لیے خطرہ رہے گا، چونکہ عقیدہ توحید سب سے بنیادی اور مضبوطی والی چیز تھی جو انسان کو خودکشی سے روک دیتی ہے. اسی طریقے سے خوشحال زندگی کی بنیاد بھی اسلام پہ یا ایمان پہ ہے، اور بنیادی طور پہ اگر آپ دھیان دیں گے، ایمان، عمل صالح اور تقوی، یہ چیز خوشحال زندگی کی بنیاد ہے. ایک آدمی اگر مومن ہوگا، نیک زندگی گزار رہا ہوگا، اور جو ایمان اور عمل صالح کرے اسی کے اندر تقوی ہوگا، تو ایمان، عمل صالح، یا دوسرے لفظوں میں جس کے پاس تقوی ہوگا وہی خوشحال زندگی گزار پائے گا. سچائی یہی ہے، ورنہ زندگی کے کس موڑ میں وہ بدحال ہو جائے کوئی نہیں کہہ سکتا. اربوں خربوں کا مالک ہو سکتا ہے، لیکن اگر ایمان کی دولت سے محروم ہے تو کبھی بھی وہ بدحال ہو سکتا ہے. خوشحال مومن ہی حقیقی معنی میں رہ پائے گا. آئیے قرآن کی زبانی ہم تھوڑا سا اس کو سنتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے کیا کہا ہے ایمان اور عمل صالح کے تعلق سے. من عمل صالحا من ذکر او انثی، دنیا میں کوئی بھی مرد اور کوئی بھی عورت اگر وہ نیک عمل کرتا ہے، وہو مؤمن، اور دوسری بات وہ ایمان والا ہے. ایمان والا کوئی بھی مرد اور کوئی بھی عورت اگر عمل صالح کرتا ہے تو اللہ کیا کہتا ہے؟ اللہ کا وعدہ ہے تاکید کے ساتھ، فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً. عربی زبان کے ماہرین اور عربی زبان کی گرامر سے واقف کو معلوم ہوگا کہ اللہ نے اس لفظ کے اندر کتنی تاکید کے ساتھ بات کہی ہے. فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً، ہم اس کو ایک اچھی زندگی ضرور دیں گے. یہ اللہ کا وعدہ ہے. کس کو دے گا اللہ اچھی زندگی، خوشحال زندگی؟ جو ایمان والا ہوگا اور عمل صالح کرے گا. اور یہ دنیا کی بات ہوئی، آخرت کی بھی بات اس میں ہے کہ دنیا تو اچھی گزرے گی، خوشحال زندگی اسے ملے گی. وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اور آخرت میں بھی ہم اس کے عمل کا بہترین بدلہ دیں گے. آخرت بھی اچھی. اسی کو دوسری جگہ اللہ رب العالمین نے تھوڑا الفاظ بدل کر کے کہا ہے، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات طوبی لہم وحسن مآب، کہ جو ایمان لائے اور عمل صالح کر لے اس کے لیے خوشخبری ہے، دنیا اس کی اچھی گزرے گی. وحسن مآب، اور اس کا ٹھکانہ بھی اچھا ہوگا، آخرت میں بھی جنت ملے گی. اور تقوی کی بات اللہ رب العالمین نے تقوی کے سلسلے میں کہا، وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمنوا واتقوا، اگر بستی کے لوگ ایمان لاتے اور تقوی اختیار کر لیتے تو کیا ہم کرتے؟ لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، آسمان سے اور زمین سے برکتیں نازل کر دیتے، ہم برکتوں کا دروازہ کھول دیتے. اسی کو تو خوشحال زندگی کہتے ہیں. برکتوں کا دروازہ کھل جائے یہی تو خوشحال زندگی ہے. اللہ رب العالمین نے یہاں پہ برکتوں کا لفظ استعمال کیا، برکات من السماء والارض. اگر یہ ہوتا کہ اس کو ہم دولت دے دیتے، فلاں دے دیتے، فلاں دے دیتے، تو اس میں شاید خوشحالی کی بات اتنی مضبوط نہ ہوتی جتنی بات مضبوطی کے ساتھ اس میں آئی. تھوڑی سی دولت ہو لیکن اس میں برکت ہو، جس میں آپ مست ہو جائیں، آپ کو ٹینشن نہ رہے، تو یہی خوشحالی ہوتی ہے. اور خوب دولت ہے، اس کے بعد بھی آپ کا پیٹ نہیں بھر رہا ہے تو آپ کے پاس خوشی نہیں ہے. تو اللہ نے یہی کہا ہے، آسمانوں سے اور زمین سے برکتوں کے دروازے ہم کھول دیتے تقوی والے کے لیے. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا، دنیا میں کسی بھی پریشانی میں تقوی والا گرفتار نہیں ہوگا. وقتی طور پہ اگر گرفتار ہے تو اس کا راستہ ہم کھول دیں گے. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ، اللہ سے جو ڈرے گا، اللہ کا تقوی اختیار کرے گا، يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا، اللہ اس کا راستہ نکال دے گا. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، اور اس کو رزق ایسی جگہ سے اللہ دے گا کہ وہ سوچ بھی نہیں سکتا. ایمان
अमल साले और तकवा, ये बुनियाद है। गोया कि दुनिया में अगर एक आदमी को खुशहाल जिंदगी गुजारना है तो उसे मुसलमान बनना पड़ेगा। खुदकुशी से बचना है तो उसको मुसलमान बनना पड़ेगा। हम ये गैर मुस्लिमों के लिए तकरीर नहीं कर रहे हैं, हम मुसलमान भाइयों ही के लिए कर रहे हैं। मुसलमान अच्छा मोमिन बन जाए, जुबानी दावा सिर्फ ना रहे, जो शरीयत के तकाजे हैं, कुरान और हदीस को जो मतलूब है हमसे, वो हमारे अंदर होनी चाहिए। ईमान, अमल साले और तकवा, इसी की थोड़ी सी तशरीह खुशहाल जिंदगी की राज को खोलने के ताल्लुक से हम बयान करके अपनी बात खत्म करेंगे। अब ये ईमान और अमल साले और तकवा, इसके लिए रास्ता कैसा है कि किस रास्ते पे चल करके हम इसको पूरा करें, तो उसके लिए शरीयत ने हमारी रहनुमाई की और कहा कि रसूल की पैरवी करो, ईमान लाओ और जितने भी नेक काम करो, तकवा इख्तियार करो, उसमें रसूल की इत्तिबा की जरूरत पड़ेगी। ये नहीं कि तुम अपने मन चाहे तरीके से जो समझ में आए करते रहो और समझ लो कि नेकी कर रहे हैं, ऐसा नहीं है। हर चीज तकवा नहीं बन जाती, तुम्हारे सोच लेने से नहीं बन जाएगी। ईमान, अमल साले और तकवा ये खुशहाल जिंदगी की बुनियाद है, लेकिन इस पे चलेंगे कैसे? रसूल को देखो, रसूल जैसा चला वैसे ही चलो, रसूल की पैरवी। और रसूल की मुखालिफत का मतलब यह कि खुशहाल जिंदगी तुम्हें नहीं मिलेगी। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अल्टीमेटम देते हुए कहा, फलयहदरिल्लज़ीना युखालिफूना अन अम्री, जो रसूल के हुक्म की मुखालिफत करते हैं वो डरें इस बात से अन तुसीबहुम फितना, कि किसी फितने में वो मुब्तला हो जाएं, और युसीबहुम अज़ाबुन अलीम, या कोई दर्दनाक अजाब उनको गिरफ्तार कर ले। जिसको फितने में मुब्तला कर दिया जाए और जिसको अजाब घेर ले, वो तो खुशहाल जिंदगी उसको तो मिली नहीं। तो रसूल की पैरवी में खुशहाली है, और रसूल की पैरवी के जरिए से ही हम सही माने में अमल साले को अंजाम दे पाएंगे। अमल सालेहा में से एक बहुत ही बुनियादी अमल नमाज का अमल है। अमाल के ताल्लुक से कई हदीसों में यह कहा गया है कि सबसे अफजल अमल नमाज। तो नमाज कायम करना यह भी खुशहाल जिंदगी का रास्ता है। तो सिर्फ नाम के मुसलमान हम बन करके रहें और खुशहाल जिंदगी हम चाहें, ऐसा मुमकिन नहीं है। आमाल सालेहा में से सबसे बुनियादी चीज नमाज की पाबंदी करना जरूरी है, तो आपकी जिंदगी में खुशहाली रहेगी। और ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और अल्लाह ने खुद कहा है। अल्लाह ने कुरान में क्या कहा? नमाज और सब्र से मदद हासिल करो, यानी मुसीबत में गिरफ्तार हो तो नमाज पढ़ो तो अल्लाह की मदद आ जाएगी। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी में इसको करके दिखाया। अल्लाह ने कहा है, और सबसे पहले उस पर अमल करने वाले कौन? जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। चुनांचे देखिए हदीस में मौजूद है, कान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इदा हज़बहु अम्रुन, कोई भी परेशान कुन मामला आपको दरपेश हो जाता, घबराहट होती, कोई मुसीबत आ जाती, कोई दिक्कत और परेशानी में घिर जाते, तो आप फज़ा इला सलाह, नमाज की तरफ घबरा करके भाग खड़े होते। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदद हासिल किससे की? नमाज के जरिए से। जब कभी भी किसी मुसीबत में गिरफ्तार होते, कोई घबराहट होती, कोई परेशानी लायक होती, आप फौरन नमाज की तरफ रुख करते, नमाज शुरू करते थे। फर्ज नमाज का वक्त होता तो फर्ज नमाज पढ़ते, नहीं तो नफिल पढ़ते। तो नमाज, यहां तक कि आंधी और तूफान रोज आया कर रहा है आजकल, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आंधी और तूफान से भी घबरा करके नमाज की तरफ भागते। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुशहाल जिंदगी की तरफ इशारा करते हुए कहा, कुर्रतु ऐनी फिस्सलाह, मेरी आंखों की ठंडक नमाज में है। खुशी होती है तभी तो आंख में ठंडक होती है, नहीं तो उलझन बढ़ जाती है। नमाज पढ़ करके और नमाज को महसूस करके सुकून मिलता था, खुशी मिलती थी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह कहा है कि नमाज मेरी आंखों की ठंडक है, नमाज पढ़ करके मुझे खुशी मिलती है, मेरी आंख ठंडी हो जाती। तो नमाज का एहतमाम करें खुशहाल जिंदगी के लिए। इसी तरीके से एक बहुत ही अच्छी चीज है जिससे हम लोग बहुत दूर हैं, वो है दुआ। परेशान है लेकिन उसके बाद भी अल्लाह से दुआ नहीं कर रहे हैं, शिकवे शिकायत सबसे कर रहे हैं, लेकिन अल्लाह के सामने बात नहीं रख रहे हैं।
یہ معاشرے کا جائزہ آپ لیجئے، بالکل یہی حال ہے. فرصت ہی نہیں ہے، عادت ہی نہیں ہے، دماغ میں یہ بات آئی نہیں رہی. ابلیس اتنا چاروں طرف سے گھیر کر کے رکھا ہے کہ اللہ کے لیے وقت نکال کر کے تھوڑا سا ہاتھ اٹھاؤ. جبکہ پریشانی سے نجات کون دے گا بھائی؟ اللہ ہی دے گا. امن یجیب المضطر اذا دعا ویکشف السوء، کون ہے جو پریشان حال کی دعا کو سنتا ہے اور اس کی مصیبت کو دور کرتا؟ اللہ ہی تو ہے. اب اللہ کے سامنے بولو گے نہیں اور سوچو گے کہ زندگی خوشحال رہے، دعا کرنا پڑے گا. پیارا نبی جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، ان ربکم تبارک و تعالی حی کریم، تمہارا رب تبارک و تعالی بڑا شرمیلا ہے اور کرم کرنے والا کریم ہے. یستحی من عبدہ اذا رفع یدیہ، جب ایک بندہ ہاتھ اٹھاتا ہے اور اللہ سے مانگنے لگتا ہے کچھ تو اللہ کو شرم آتی ہے. کیا شرم آتی ہے؟ ان یردہما صفرا، کہ ایسے ہی اس کو جانے دے، لوٹا دے. تو جب یہ بات ہے کہ اللہ شرم کرتا ہے، یعنی خالی آپ کو نہیں لوٹائے گا، تو آپ مانگیے نا اللہ سے. اللہ سے مانگنے میں کیا جاتا ہے، اس کے بعد تو بہت ہے. تو چھوٹی مصیبت ہو، بڑی مصیبت ہو، چھوٹی نعمت ہو، بڑی نعمت ہو، کچھ بھی مانگنا ہے، بکثرت دعا کرنا چاہیے اگر خوشحال زندگی آپ کو چاہیے، ٹینشن فری. بلکہ بہت سارے لوگوں کو ایسا لگتا ہے کہ مانگا تو تھا، ملا نہیں، 10 سال سے مانگ رہا ہوں، مل ہی نہیں رہا. وہ اسی انتظار میں رہتے کہ فلاں چیز مانگا تھا، وہ والا کہیں نہیں ملا. ان کو اصل میں اسلام ہی نہیں معلوم. خالی نہیں لوٹاتا یہ بات جھوٹی نہیں ہے، ورنہ تو یہ بات جھوٹ ہو جاتی کہ پوری زندگی مانگا لیکن نہیں ملا. خالی نہیں لوٹاتا. دوسری حدیث میں وضاحت آئی کہ کوئی بھی بندہ دعا کرتا ہے تو 3 باتوں میں سے ایک بات ہوتی ہے، جو چیز مانگتا ہے وہی مل جاتی ہے. اور ہم لوگوں کی زندگی میں بہت ساری چیزیں ایسی مل چکی ہیں جو ہم نے آپ نے مانگا ہے. یا تو اس کے جگہ میں کوئی بڑی مصیبت اللہ روک دیتا ہے، جو چیز مانگی وہ تو نہیں ملی لیکن دعا کے برکت کی وجہ سے اور خالی نہیں لوٹایا اللہ نے ہاتھ، کوئی اور بڑی مصیبت سے اللہ نے اس کو بچا لیا. یا پھر اللہ اس کی اس دعا کو ایک نعمت بنا کر کے آخرت کے لیے سجا کے رکھتا ہے. اور سب سے اس میں قیمتی کیا چیز ہے کہ اللہ بچا کے رکھ لے، قیامت میں آخرت میں دے، قیامت قائم ہونے کے بعد. تو خالی نہیں لوٹاتا اللہ. کبھی بھی آپ سچے من سے دعا کریں گے، اس کا رزلٹ آپ کو دکھے نہ دکھے، آپ کا ہاتھ خالی نہیں لوٹائے گا. اللہ نے اس بات کو جو کہا ہے وہ سچی ہے، اور اسی کی تشریح یہ ہے کہ یا تو وہی چیز ملے گی یا اس کے مقابلے میں دوسری کوئی مصیبت اللہ روک دے گا، یا پھر اللہ رب العالمین آخرت میں اس کا بدلہ دے گا. آخرت ہی میں ہم زیادہ محتاج ہوں گے. آج کی دنیا تو کسی نہ کسی طرح کٹ جائے گی. تو دعا کرنا چاہیے خوشحال زندگی کے لیے. اسی طریقے سے ذکر الہی، گزشتہ جمعہ کو بھی ہم نے آپ کے سامنے رکھا تھا. ذکر الہی، قرآن کی تلاوت، یہ بہت بڑا ذکر ہے. کچھ نہیں آتا آپ کو، قرآن پڑھنا آتا ہے، وقت نکال کر کے قرآن پڑھا کریے، یہ بھی ذکر الہی. اور اسی سے آپ کی زندگی میں خوشی آئے گی، دل میں اطمینان ہوگا، سکون ہوگا. چھوٹی چھوٹی دعائیں ہیں یا اذکار ہیں، ارے کچھ نہیں، اللہ اکبر، الحمدللہ، سبحان اللہ، استغفر اللہ، سب ذکر ہی تو ہیں. سبحان اللہ بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ بحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزنۃ عرشہ ومداد کلماتہ. بڑی پیاری پیاری یہ سب اذکار ہیں. آدمی چھوٹے چھوٹے چیزوں کو چلتے پھرتے الگ سے اہتمام کرنے کی ضرورت نہیں ہے، خالی بیٹھے ہیں کہیں پہ سبحان اللہ بول رہے ہیں، ذکر ہو رہا ہے. کچھ نہیں آتا آپ کو، قرآن پڑھنا شروع کر دیجیے. تو ذکر الہی یہ آپ کی زندگی میں خوشی لائے گی. اور شکر، جو کچھ اللہ نے دیا ہے نا وہ کم نہیں ہے. آدمی دنیا کو دیکھنا شروع کر دیتا. اللہ نے آپ کو کتنا دیا، آپ اپنا دیکھو. ارے آپ کو اللہ نے صحیح تندرست بنا کے رکھا ہے، اعضائے جسم صحیح ہیں، یہی سب انمول نعمتیں ہیں، اربوں خربوں کے آپ مالک ہیں. تو اللہ نے جو دیا ہے نا اس میں شکر ادا کریے تو اللہ اور دے گا. اور اگر شکر ادا نہیں کرو گے، ناشکری کرو گے، تو اللہ مصیبتوں میں اور گھیر دے گا. لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید. شکریہ ادا کرو گے تو اور دوں گا، اور ناشکری کرو گے تو میرا عذاب سخت ہے. اور دنیا میں اللہ نے مثالیں قائم کی. قرآن میں اللہ نے ایک جگہ بیان فرمایا، ضرب اللہ مثلا قریہ کانت آمنۃ مطمئنہ. ایک بستی کی مثال اللہ نے بیان کی. بڑے امن و امان کی زندگی گزار رہے تھے، خوشحال زندگی گزار رہے تھے، اور بڑا سکون تھا، ہر چیز کی فراوانی تھی. یأتیہا رزقہا رغدا من کل مکان.
بڑی فراوانی کے ساتھ ان کا رزق اور ان کی روزی ہر جگہ سے آئی جا رہی تھی. فکفرت بانعم اللہ، لیکن ان لوگوں نے کیا کیا؟ ناشکری کی، اللہ کی شکر گزاری نہیں کی. فاذاقها اللہ لباس الجوع والخوف، تو اللہ رب العالمین نے کیا کر دیا؟ محروم کر دیا. کپڑے لتے سے محروم ہو گئے اور کھانے پینے کے محتاج ہو گئے. ان کے اوپر اللہ رب العالمین نے ڈر سوار کر دیا اور بھوک طاری کر دی. اللہ کا عذاب آیا کہ اللہ رب العالمین نے رزق چھین لیا، سب بھوکے مرنے لگے. اور اللہ رب العالمین نے جو سکون تھا، اطمینان تھا، اس کو ختم کر کے ڈر ان کے اوپر لاحق کر دیا. فَأَذَاقَهَا اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ، دانے دانے کے محتاج ہونے لگے. اسی طریقے سے قوم سبا کی تاریخ اللہ نے قرآن میں بیان کی کہ اللہ رب العالمین کی نشانی ہے اس قوم کے اندر. اللہ نے 2 باغ ان لوگوں کو دیے تھے، خوب فراوانی تھی ان کی یہاں بھی. آیت جنتان عن یمین و شمال، جنتان عن یمین و شمال، دائیں طرف ایک باغ، بائیں طرف. اور بہترین شہر اللہ نے کہا کہ بلدۃ طیبہ، وہاں کے لوگ اتنے اچھے تھے کہ اللہ نے اس شہر کو بہترین شہر کہا کہ اچھا شہر ہے، کس چیز کی کوئی دقت نہیں ہے. اللہ نے کہا کہ شکریہ ادا کرو، لیکن ان لوگوں نے کیا کیا؟ شکریہ ادا نہیں کیا. فاعرضوا، شکریہ کا مطلب یہ نہیں جو ہم لوگ کہتے ہیں کہ اللہ کا بڑا شکر ہے، اللہ کا بڑا شکر ہے، بس اتنا نہیں نا. نماز پڑھتے نہیں، ایک کو ٹائم بولتے ہیں اللہ کا بڑا شکر ہے. اللہ کا شکریہ ادا کرنا ہے تو اللہ کی فرما برداری کیجیے، عبادات کا اہتمام کیجیے. خالی زبان سے کہہ دینا، جیسے کہ ماحول معاشرے میں ہے، بات بات میں توبہ استغفار، توبہ استغفار، استغفر اللہ، تو باتیں بہت ہو رہی ہیں توبہ استغفار کی، لیکن سچے من سے گناہ چھوڑ نہیں رہا ہے. تو یہ تو رسم ہو گئی، یہ ماحول میں جو چل رہا ہے آپ وہ کر رہے ہیں. شکریہ ادا کرنے کا مطلب اللہ کی فرما برداری کیجیے، اللہ کو یاد کیجیے، اللہ کی عبادات کا اہتمام کیجیے. تو قوم سبا نے کیا کیا؟ شکر ادا نہیں کیا، ناشکری کی. تو اللہ رب العالمین نے کیا کیا؟ فارسلنا علیہم سیل العرم، سیلاب ان کے اوپر بھیج دیا. وبدلناہم بجنتیہم جنتین، اور جو اچھے باغات تھے ان کو برے باغات سے بدل دیا. ان برے باغات میں کیا ہوتے تھے؟ جھاڑ جھنکار سب، اور اگر کچھ پھل بھی ہوتے تھے تو بدمزہ، کچھ بیری کے درخت تھے، کل ملا جلا کے پریشان کر دیا ہم کو اللہ. تو شکر بھی ضروری ہے، اور اس کے بعد خوشحال زندگی کے لیے صبر بھی بہت ضروری ہے. شکریہ کون ادا کرے گا بھائی؟ جس کے اندر صبر ہوگا، ورنہ وہ شکریہ ادا نہیں کرے گا. صبر اور شکر ایک دوسرے کے ساتھ جڑا ہوا ہے. جو شکر گزار ہوگا اس کے اندر اپنے آپ صبر آئے گا، اور جو صبر کرے گا وہ شکر گزار ہوگا. اور صبر کرنے کے تعلق سے بھی آپ سے پہلے گفتگو ہوئی ہے. میں ایک دوسری حدیث بیان کر رہا ہوں کہ پیارے نبی جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایک مسلمان اگر کسی مصیبت پہ صبر کرتا ہے اور اس کو برداشت کرتا ہے اور اللہ کے حوالے کر دیتا ہے حالات کو، الحمدللہ علی کل حال وہ کہتا ہے، چہرے پہ شکن نہیں ہے، تو اس کے لیے جو مصیبت بظاہر اس کو دکھ رہی ہے اس کے لیے وہ رحمت ہے. کیوں؟ پہلی بات تو جو بھی مصیبتیں آتی ہیں دنیا میں وہ ہمارے اعمال کا نتیجہ ہے، لیکن اس اعمال کے نتیجے میں بہت سارے لوگوں کے اوپر عذاب ہے وہ، اور بہت سارے لوگوں کے لیے آزمائش ہے. اور پھر مصیبت آتی ہے اور ایک آدمی مومن بندہ صبر کر لیتا ہے تو وہ مصیبت اس کے لیے رحمت ہے، کیونکہ اس کے اندر جو بھی گناہ ہوئے ہیں اس کے ان سب کو وہ مصیبت آ کر کے ختم کر دیتی ہے. ما من مسلم یصیبہ اذی، کسی بھی مسلمان کو کوئی مصیبت لاحق ہوتی ہے، الا حاط اللہ عنہ خطایا، مگر اللہ اس کے گناہوں کو جھاڑ دیتا ہے اس مصیبت کے بدلے میں. اور کیسے گناہ ختم ہوتے ہیں؟ کمطحات ورق الشجرہ، جیسے کہ درخت کے پتیاں گرتی ہیں ایسے ہی گناہ جھڑ جاتے ہیں. تو مصیبت ایک مومن بندہ کے لیے اگر وہ صبر کر لیتا ہے تو وہ مصیبت نہیں، اس کے حق میں رحمت ہے، اس لیے کہ اس کی گناہ مٹ رہے ہیں. اسی طریقے سے قناعت پسندی، صبر کرنے والا ہی قناعت پسند ہو پائے گا. قناعت پسندی کس کو کہتے ہیں؟ جتنا ہے اسی میں خوش، جتنی چادر اتنا ہی پیر پھیلائے. اور یہ کوئی بہت بڑی بات نہیں ہے، ایک دن کا آپ کے پاس ہے انتظام، آپ خوش رہیے، کل کا اللہ مالک. اور یہ حدیث میں اللہ نے بیان فرمایا ہے، من اصبح منکم آمنا فی سربی، تم میں سے کوئی شخص اپنے گھر میں اپنی قوم میں امن و امان کے ساتھ صبح کرے،
यानी उस सुबह जब उठता है तो सुकून में है, कोई खौफ और कोई डर में और कोई परेशानी में नहीं है, अमन और अमान में। इसी तरीके से मुआफन फी जसदी, जिस्म तंदुरुस्त है, जिस्म में कोई दिक्कत परेशानी नहीं। दो बातें हुई, अमन और अमान में है और जिस्म में कोई दिक्कत परेशानी नहीं है, तंदुरुस्त है। और इंदहु कूतु यौमी, एक दिन का खाना पानी का इंतजाम है। तो अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि जिसके पास सिर्फ इतनी तीन चीज हो गई, फकअन्नमा हीज़त लहु दुनिया, तो उसके लिए पूरी दुनिया समेट दी गई। और क्या चाहिए भाई आपको? खाना चाहिए एक आदमी को, सुकून चाहिए, जिसमें में तकलीफ ना हो। तो इतना अगर किसी के पास है तो गोया कि वो खुशहाल है इस्लाम की निगाह में। अब हमको भी अपना मिजाज बनाना पड़ेगा वैसे। बैंक में पड़ा है 1 लाख रुपए, लेकिन उसको कारोबार करना है 50 लाख का, अब टेंशन में पड़ा है और हर जगह शिकवे शिकायत करता फिर रहा है, अरे बड़ी दिक्कत में है, ये है वो है वो है। और हदीस क्या बताती है कि कनात पसंद बनो, और कनात पसंदी की आखिरी हद क्या है कि आपके पास एक दिन का इंतजाम है, आप खुश रहिए, मस्त रहिए बिल्कुल। तो खुशहाल जिंदगी दौलत का नाम नहीं है, खुशहाल जिंदगी अपने मिजाज को इस्लाम के नाम पे ढालने का नाम है। इसी तरीके से अल्लाह पे भरोसा होना चाहिए, अल्लाह पे तवक्कुल। अगर आपको खुश रहना है जिंदगी में तो अल्लाह पे भरोसा, कुछ भी हो जाए, कैसे भी मामलात हो जाए, अल्लाह पे भरोसा रखिए, अल्लाह मुसीबत को दूर करेगा और नेमतों से माला माल फरमाएगा। कुल लन युसीबना इल्ला मा कतबल्लाहु लना हुवा मौलाना, ऐ नबी कह दीजिए कि हमें कोई भी मुसीबत लाहिक हरगिज नहीं हो सकती, बस वही जो हमारे हिस्से में लिखी गई है। और उसके बाद भी चाहे छोटी मुसीबत हो बड़ी मुसीबत हो, वअलल्लाहि फलियतवक्कलिल मुमिनून, ईमान वाला तो अल्लाह पे भरोसा रखेगा। तो जब एक इंसान अल्लाह पे मुनहसिर हो जाए तो उसको कोई दिक्कत नहीं होती। और वमन यतवक्कल अल्लाह फहुव हस्बुह, जो अल्लाह पे तवक्कुल कर लेगा, भरोसा कर लेगा, अल्लाह उसके लिए काफी हो जाएगा। तो ये भी एक बुनियादी चीजों में से है। और दूसरों की मदद करना भी सीखिए। सिर्फ हम खुश रहें, पड़ोसी लोग और सब लोग परेशान हैं और हमारे पास ताकत है लेकिन हम मदद नहीं कर रहे हैं, चलते फिरते हर जगह में जहां पे जरूरत पड़ जाए दूसरे की मदद करना सीखिए, अल्लाह आपकी मदद करेगा। कई हदीसों में इसका तज़किरा आया है। एक बहुत मशहूर हदीस है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि अल्लाहु फी औनिल अब्द, अल्लाह बंदे की मदद करता रहता है। कब तक? मा कानल अब्दु फी औनि अखी, जब बंदा अपने भाई की मदद में लगा रहता है। तो भाई की मदद करते रही। मदद का मतलब ये नहीं कि आप पैसा हो ना हो खाली घर से पैसा लुटाते रही, ऐसा नहीं है। कोई भी परेशान हाल है, आप किसी भी तरीके से आप उसकी परेशानी में मदद कर सकते हैं। मिसाल के तौर पे एक आदमी ठेला ढकेल रहा है, अकेले है, माल ज्यादा है, नहीं जा पा रहा, बड़ी दिक्कत में, आप फुर्सत में बैठे हैं, आप थोड़ा ढकेल दीजिए। एक आदमी अनाज सूखने के लिए दिया, बारिश आ गई है, आप देख रहे हैं, आप फुर्सत में बैठे हुए हैं, अब वो अकेले अनाज समेट रहा है या और भी लोग हैं, आप फौरन जाकर के थोड़ी सा आप भी हाथ बढ़ा दीजिए। चलते फिरते कहीं पर भी आपको जरूरत लगे कि आदमी परेशानी में और हम उसकी मदद कर सकते हैं, मदद कीजिए। तो सिर्फ पैसा देना ही ये ताउन नहीं है, एक इंसान हमदर्द बने, दूसरे की परेशानी में आगे आ जाए, ये अपना मिजाज बनाइए तो अल्लाह रब्बुल आलमीन आपके लिए मददगार हमेशा खड़ा रहेगा। आप किसी परेशानी में रहेंगे, अल्लाह उसको दूर करेगा। और इन सब के कहने के बाद आखिरी बात हम कहेंगे कि इंसान होने के नाते हमसे गुनाह खता तो होते ही रहते हैं, हम परफेक्ट नहीं हैं। इसी वजह से इस्लाम ने हमें तौबा और इस्तिगफार दिया है। तो एक मुसलमान को अगर खुशहाल रहना है, इसमें भी एक आदमी अगर कोई गुनाह कर लेता है उसके बाद उसको टेंशन हो जाती है, अगर तौबा और इस्तिगफार ना रहे तो उसको सुकून ना मिले। तो इस्लाम ने इसका भी इलाज किया है कि ज़हनी तौर पे एक आदमी डिस्टर्ब हो गया कि हमसे तो ये बहुत बड़ी गलती हो गई, अब वो क्या करे? तौबा इस्तिगफार करे, यहां पे उसको सुकून मिलेगा। और उसके अलावा तौबा इस्तिगफार खुद एक बहुत ही अहम जरिया है जिंदगी के जाहिरी असबाब को फराहम करने का, फरावानी और खुशहाली लाने का। क्योंकि हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने कहा था अपनी कौम से, इस्तगफिरू रब्बकुम इन्नहु काना गफ्फारा, अपने रब से अपने गुनाहों की बख्शिश तलब करो, माफी तलब करो, वो माफ करेगा। और उसके बाद फिर नेमतों की बारिश करेगा। जिनको हम खुशहाली का जामिन समझते हैं दुनिया में बज़ाहिर, उनका तज़किरा इसमें अल्लाह ने किया है।
کہ تم لوگ جس چیز کو دنیا میں خوشحالی کا ذریعہ سمجھتے ہو وہ سب اللہ دے گا توبہ اور استغفار کے نتیجے۔ یرسل السماء علیکم مدرارا، خوب اللہ بارش نازل کرے گا رحمت کی، جس سے خوب اناج پیدا ہوں گے، تمام غلے پیدا ہوں گے اور تمہاری زندگی لہلہائے گی۔ وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ، بہت سارا مال دے گا، وَبَنِينَ، بہت سارے بیٹے دے گا، وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ، اللہ تمہارے لیے باغات بنا دے گا، وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا، اور اللہ رب العالمین نہریں جاری کر دے گا۔ تو خوشحال زندگی کا راز انہی ساری چیزوں میں پوشیدہ ہے۔ ایک آدمی کو اگر زندگی میں خوش رہنا ہے اور ڈپریشن سے اور ذہنی تناؤ اور الجھن سے بچنا ہے، خود کشی سے اپنے آپ کو بچا کے رکھنا ہے، تو اس کے لیے ان ساری چیزوں کو اپنانا چاہیے۔ ان ساری چیزوں کو ایمان لانے کے بعد عمل صالح اور تقوی کو لازم پکڑ لے۔ ان میں سے بنیادی کچھ چیزیں کیا ہیں؟ اللہ کے رسول کی پیروی کر کے نماز کا اہتمام کرے، دعاؤں کا اہتمام کرے، ذکر الہی کا اہتمام کرے، شکریہ ادا کرتا رہے، اللہ کی زیادہ سے زیادہ بندگی کرے، صبر کرے، کسی بھی پریشانی میں جزا فضا نہ کرے، جو کچھ ہے اسی پہ خوش رہے اور اسی پہ گزارا کرے، قناعت پسند بنے اور اللہ رب العالمین پہ توکل کرے، بھروسہ کرے، دوسرے کی مدد کے لیے ہمیشہ کھڑا رہے، تیار رہے اگر اللہ نے اس کو طاقت دے رکھی ہے، اور توبہ اور استغفار کو لازم پکڑ لے۔ تو انشاءاللہ وہ انسان اس دنیا کی زندگی کو بڑی خوشی کے ساتھ گزارے گا، اور انہی ساری چیزوں کے کرنے کی وجہ سے اس کی آخرت بھی خوبصورت ہو جائے گی اور اس کو ایک بہترین ٹھکانہ ملے گا، جنت ملے گی۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو قرآن و حدیث کی ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں، دوسروں کے ساتھ شیئر کریں، نیچے والی ویڈیو کو بھی دیکھیں۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہ کیا ہو تو اسے سبسکرائب کریں۔ أَوَلَمْ يَرَوْا إِلَى الطَّيْرِ فَوْقَهُمْ صَافَّاتٍ وَيَقْبِضْنَ مَا يُمْسِكُهُنَّ إِلَّا